tawakkal has been described as the head of the human body, with the human body representing the entire religion. subhan Allah. क्या खूबसूरत मिसाल दी एक स्कॉलर ने कि ह्यूमन की जो बॉडी है, जो जिस्म है, वो पूरा का पूरा दीन है, और उस जिस्म का जो सर है, जो हेड है, वो तवक्कल है. यानी पूरा का पूरा रिलीजन ही तवक्कल पे खड़ा हुआ है. मिसाल असल में ये है, तवक्कल नहीं है तो रिलीजन जो है वो खोखला है. यानी इसका मतलब है कि फिर आप शायद फॉर नेम से एक मुसलमान हैं या रिलीजन पे अमल कर रहे हैं, अगर तवक्कल में कमी है. इसलिए कितना इंपॉर्टेंट है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात पे तवक्कल को कायम करना. With tawakkal comes humility, sadness with reflection, planning with wisdom and happiness for the sake of Allah. ये बहुत खूबसूरत बात है और ये भी एक स्कॉलर का कोट है कि तवक्कल के साथ क्या क्या फ़ायदे हैं उसके. तवक्कल के साथ आती है आजिज़ी, कि इस चीज़ की आजिज़ी कि मेरे हाथ में है ही कुछ नहीं. बड़े से बड़ा डॉक्टर हो वो भी बेबस हो जाता है, ठीक है ना, कि भाई मेरे हाथ में क्या है, मैं जितना कर सकता था कर लिया है, अब आगे अल्लाह मालिक है. तो जब हम अल्लाह पे तवक्कल करेंगे तो हमारे अंदर एक आजिज़ी आएगी और इस आजिज़ी का बड़ा फ़ायदा है. देखें, मैंने शुरू में बात की कि वेस्टर्न जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो सेल्फ रिलायंस बेस्ड कॉन्फिडेंस में है कि जब बंदा कहे जी मैं तो बलाऊं और ओवर कॉन्फिडेंट हो जाए, तो उसका नुकसान ये है कि जब आपको कोई फेलियर आएगा तो बहुत ज़्यादा हिट होने के चांसेस हैं. लेकिन अगर आप में आजिज़ी होगी और आप हर बात पे हाज़ा मिन फज़ली रब्बी, हाज़ा मिन फज़ली रब्बी, ये मेरे रब का फजल है, जैसे सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा था ना, और ये सब अल्लाह की तरफ से है. अल्लाह इज़्ज़त देता है, अल्लाह ज़िल्लत देता है, तमाम की तमाम जो है कुंजियाँ ख़जानों की वो अल्लाह के पास हैं, तो बस अल्लाह की तरफ से. तो फिर आप में आजिज़ी आएगी और आजिज़ी बहुत अच्छी चीज़ है. फिर है सैडनेस विद रिफ्लेक्शन, कि जब बंदा रिफ्लेक्शन करता है ना लाइफ के मामलात पे, थोड़ा सैड भी हो जाता है, और वो सैडनेस, दैट सैडनेस इज़ गुड. दैट सैडनेस विल बी अ कैटलिस्ट फॉर द पर्सन. वो उसके लिए कैटलिस्ट होगी कि वो अपने मामलात को इस्लाम के मुताबिक चलाए, अल्लाह के मुताबिक चलाए, क्योंकि इंसान को रियलिटी पता लग जाती है कि मेरे हाथ में कुछ नहीं है एट द एंड ऑफ द डे, टू बी ऑनेस्ट. और लाइफ इज़ अ टेस्ट. और प्लानिंग विद विजडम, लेकिन इस सैडनेस को कैटलिस्ट बना के आपने प्लानिंग करनी है विजडम के साथ, हिकमत के साथ. अल्लाह रब्बुल आलमीन से आपने हिकमत मांगनी है इस हवाले से. सो तवक्कल से माशाल्लाह जी हमने सीखा कि आजिज़ी आती है और इंसान जो है वो रियलिटी उसे पता लगती है कि मैं, टू बी ऑनेस्ट, मेरे हाथ में है ही कुछ नहीं. और फिर इंसान प्लान करता है विजडम के साथ, हिकमत के साथ, और हिकमत अल्लाह से मांगनी चाहिए, और एट द एंड उसे खुशी मिलती है फॉर द सेक ऑफ अल्लाह, क्योंकि जब वो देखता है कि अल्लाह ताला ने तमाम मामला संभाल लिए हैं तो वो सुकून में आ जाता है. तो ये तवक्कल के आप कह लीजिए आउटकम्स हैं. सम ऑफ द इंग्रेडिएंट्स ऑफ तवक्कल पे बात कर लेते हैं. देखें, द रूट ऑफ तवक्कल इज रिलायंस एंड डिपेंडेंस. ये मस्ट हैं, मस्ट प्री रिक्विजिट्स हैं. अगर आप कहते हैं मैं अल्लाह पे तवक्कल करता हूँ तमाम मामलात में, तो वो जो जुमला है वो आपके एक्शन से मैनिफेस्ट इस तरह होना चाहिए कि आपके एक्शंस बता रहे हैं कि बंदा वाकई ही अल्लाह पे रिलाई करता है. और मैंने कई लोग देखे हैं जिनके एक्शंस बता रहे होते हैं सुभान अल्लाह. मेरे एक दोस्त हैं, बड़े प्यारे दोस्त, और मैंने उनकी कंपनी में रहते हुए सुभान अल्लाह तवक्कल को बहुत लर्न किया. यानी उनके हर जुमले में कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह वो कह रहे हैं अल्लाह मालिक है, कोई नहीं, अल्लाह संभाल लेगा जी, अल्लाह ने देना है, अल्लाह ने देना है. तो बहुत खूबसूरत मुझे लगता है उनके साथ उठना बैठना, और बड़ा बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा मज़ा आता है माशाल्लाह. तो ये उनके और उनके एक्शंस भी बता रहे होते हैं कि वो हर मामले पे अल्लाह पे रिलाई करते हैं. यकीन करें, छोटे छोटे मामलात पे अल्लाह से इस्तिखारा, ये निशानी है. आप एक्शन से शो कर रहे हैं कि मैं अल्लाह पे रिलाई करता हूँ. नेकी मतलब ना तड़प, अल्लाह से डिस्कस करूं, अल्लाह के पास जाऊं, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाऊं हर मामले से पहले, या अल्लाह तू गाइड कर दे, या अल्लाह मुझे नहीं पता आप बता दें या अल्लाह. तो देखिए ना, ये वो तरीके हैं प्रैक्टिकल अल्लाह ताला पे तवक्कल बढ़ाने के. सुभान अल्लाह. और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से आजिज़ रह के चलना, और बीइंग कॉन्शियस ऑफ अल्लाह इन एवरीथिंग, इन एवरी मैटर, कि यार अब तुझे पता है, मुझे नहीं पता है, बस मुझे गाइड कर दे. और दूसरा डिपेंडेंस, यानी आपकी लाइफ इस बात की कासी है कि आप अल्लाह पे डिपेंडेंट हैं और आपके तमाम मामलात अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे डिपेंडेंट हैं, और हम सब डिपेंडेंट हैं टू बी ऑनेस्ट. तो रिलायंस और डिपेंडेंस ये इंग्रेडिएंट्स हैं तवक्कल के. सो तवक्कल देयरफॉर इन्वॉल्व्स बिलीफ, डिपेंडेंस एंड एक्शन. सबसे पहले बिलीफ ऑफ द हार्ट, और उसके बाद डिपेंडेंस अपने जुमलों से भी अदा की जाए कि मेरे लिए अल्लाह काफ़ी है, या मैं सिर्फ अल्लाह पे डिपेंड करता हूँ या करती हूँ. और इस्तिखारा का एक पूरा कॉन्सेप्ट मैंने बताया, दुआ वगैरह वगैरह. और फिर एक्शन, अपने एक्शन से भी ये शो किया जाए कि नहीं, मैं अल्लाह पे ही डिपेंडेंट हूँ. तो ये है इंग्रेडिएंट्स. अ वाइज मैन वंस सेड, अ तवक्कुल इज ऑफ 3 रैंक्स. तवक्कुल के 3 दर्जे हैं. द फर्स्ट इज लीविंग द कंप्लेंट. सुभान अल्लाह. इससे हमें समझ आएगा कि तवक्कुल असल में है क्या. फर्स्ट इज लीविंग द कंप्लेंट. तवक्कुल, अगर कोई इंसान कहता है कि मैं अल्लाह पे तवक्कुल करता हूँ या करती हूँ, तो सबसे पहले उसे शिकायत छोड़ देनी चाहिए. किस चीज़ की शिकायत? किसी से
کسی اسکالر سے ایک جو ہے وہ آئی تھنک ایک بندے نے پوچھا کہ مجھے کیسے پتہ لگے گا کہ اللہ مجھ سے راضی ہے؟ تو بڑا خوبصورت انہوں نے جواب دیا کہ اگر تم اللہ سے راضی ہو تو اللہ تم سے راضی ہے۔ اب واٹ از مینڈ بائی اٹ کہ اگر تم اللہ سے راضی ہو، دیکھو اگر تم اللہ کے فیصلوں سے راضی ہو، اگر تم اس بات سے راضی ہو کہ جتنا مجھے اللہ نے دیا ہے وہ میرے لیے بہترین ہے، یا جو نہیں دیا وہ بھی میرے لیے بہترین ہے، اور تم اس بات سے راضی ہو کہ اللہ میرا رب ہے، اور تم اس بات سے راضی ہو کہ میں مسلمان ہوں، تم اس بات سے راضی ہو کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں، اور تم اوور آل اپنی جو ہے نا زندگی میں جو اللہ کے ڈیسیجنز ہیں ان سے راضی ہو، تو پھر اللہ بھی تم سے راضی ہے۔ بہت خوبصورت جواب ہے۔ تو سب سے پہلا جو توکل کا درجہ ہے وہ ہے شکایت کو چھوڑ دینا۔ دوسرا درجہ ہے سیٹسفیکشن، یعنی مطمئن ہو جانا، اللہ کے فیصلوں پہ مطمئن ہو جانا، یہ دوسرا درجہ ہے توکل کا۔ اور تیسرا جو درجہ ہے وہ ہے محبت، سبحان اللہ۔ تو پہلا ہے شکایت چھوڑ دینا، دوسرا ہے اطمینان، مطمئن ہو جانا، اور تیسرا ہے محبت۔ ہم میں سے بہت سے لوگ جو ہے وہ دوسرے درجے پہ آتے ہی نہیں، اللہ معاف کرے، یعنی ظاہر ہے ایمان کی کمزوری ہے، انسان ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے، تو بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو استقامت دے، اور اپ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے ایمان، شیطان حملے کرتا رہتا ہے، رائٹ؟ تو ایک ہی اسٹیٹ میں رہنا بھی نیچرل نہیں ہے۔ صحابہ نے کہا تھا نا یا رسول اللہ آپ کی محفل میں ہوتے ہیں تو ایمان اسکائی راکٹ ہوتا ہے، یہاں سے جب جاتے ہیں تو لگتا ہے منافق ہو گئے، تو اللہ کے نبی نے کہا اگر ہر وقت یہی اسٹیٹ ہوتی تو فرشتے تم سے مصافحہ کرتے۔ تو آبویسلی انسان ہے، نیچرل ہے، مایوس بھی ہو جاتا ہے انسان، حملہ ہو شیطان کا تو پینک بھی ہو جاتا ہے، شکایتیں بھی کرنے لگ جاتا ہے، لیکن اس کو آپ یاد رکھیں کہ توکل کی طرف واپس آنا ہے انشاءاللہ۔ تو شکایت چھوڑنی ہے اور اطمینان شو کرنا ہے کہ اللہ میں راضی ہوں، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی، یعنی 3 بار صبح شام کہا گیا نا پڑھنے کے لیے، یہ ہماری ٹریننگ ہے۔ تو اسی وقت بیٹھیں جب آپ مایوسی کی طرف جا رہے ہیں، اور نہیں کہہ دیں اللہ کو کہ اللہ تیری طرف سے ہے نا، بس جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے واقعے کے بعد دیکھیں ایک درخت کے نیچے بیٹھے روئے ہمارے نبی، کتنا وہ تکلیف دہ لمحہ تھا، شکایتیں کر دیں ساری کہ اللہ آپ مجھے مت چھوڑیں، ان لوگوں کے حوالے مت کریں، کیوں ان کے حوالے کرتے ہیں، میرے ساتھ زیادتی کریں گے، ساری دل کی بھڑاس نکالی اللہ کے آگے، لیکن اینڈ میں کہا کہ اے میرے رب جب تک تو راضی ہے نتھنگ ایلس میٹرز، جب تک تو راضی ہے کوئی اور چیز میٹر میرے لیے نہیں کرتی۔ تو یہ ہے سیٹسفیکشن۔ اور تیسرا ہے محبت۔ تو اس کو میں تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں۔ ٹو لیو دی کمپلینٹ از اے ڈگری آف پیشنس۔ ظاہر ہے صابر انسان ہی شکایت کرنا چھوڑے گا، اسی لیے صبر بھی بہت خوبصورت گفٹ ہے، اور صبر اور توکل آپس میں بہت جڑے ہوئے ہیں، اس لیے اللہ کو صابرین سے بھی محبت ہے، اور صبر اللہ سے مانگنا چاہیے، اور صبر کر کے آتا ہے، یہ بات یاد رکھیں۔ صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سفر کیا جائے، یعنی اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالا جائے اور کچھ کیا نہ جائے، نہیں، یہ صبر نہیں ہے۔ صبر ہے کہ یو ڈو ایوری تھنگ پاسبل ود اے گڈ ایٹیٹیوڈ اینڈ یو آلسو ویٹ فار تھنگس ٹو بیکم بیٹر، یہ صبر ہے، اور آپ غلط سائڈ پہ نہ چلے جائیں، شکایتوں پہ نہ چلے جائیں، بالکل ہی آپ دین سے نہ ہٹ جائیں، رائٹ؟ وہ صبر کے منافی ہے۔ تو صبر ٹو لیو دی کمپلیٹ از اے ڈگری آف پیشنس۔ سیٹسفیکشن از دی کامنس آف دی ہارٹ ٹوورڈز واٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہیز ڈکریڈ۔ اطمینان کا مطلب یہ ہے، مطمئن ہو جانے کا، کہ آپ کا دل جو ہے وہ مطمئن ہے اور وہ کام ہے، کمپوزڈ ہے کس بات پہ کہ جو میرے رب نے میرے لیے ڈکری کیا ہے، اور وہ آپ کو سمجھ آ جائے گا، ٹھیک ہے کہ ایک چیز اب ڈکریڈ ہے، دعا تو ہم کرتے رہیں گے، لیکن اگر چلو دعا سے مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے تو اللہ کی رضا میں راضی ہو جانا چاہیے، اللہ کی ڈکری پہ ہم راضی ہیں، تو اس سے کیا ہوگا کہ انشاءاللہ آپ کو اطمینان ملے گا۔ اینڈ لو از ٹو لو واٹ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہیز ڈکریڈ فار ہم۔ یہ بہت مشکل لمحہ ہے کہ اس بات کو پی جانا، ظاہر ہے تکلیف آسان تو نہیں ہوتی، پہلا سٹیپ تو شوق لگتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا، خدا نہ خواستہ کسی کوئی بیماری آ گئی، شوق لگے گا، خدا نہ خواستہ آپ کو پتہ لگتا ہے کہ آپ میں کوئی کمی ہے، کسی بھی چیز کی کمی ہو سکتی ہے، رائٹ؟ شوق آتا ہے ایک دم، اس سے نیکسٹ اسٹیپ غصہ آ سکتا ہے، اس سے نیکسٹ اسٹیپ ڈینائل آ سکتا ہے کہ ڈینائل پہ چلا جائے انسان، یہ کیسے ہو سکتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ پھر اللہ معاف کرے اگر انسان اپنے آپ کو صحیح سے کاؤنسل نہ کرے، صحیح سے ان کانسیپٹس پہ نہ آئے توکل والے، تو شیطان کے ہتھے چڑھ جاتا ہے، پھر بہت ہی پٹری سے اتر جاتا ہے انسان، رائٹ؟ تو اس لیے یہ بڑا مشکل سٹیپ ہے کہ اللہ کے فیصلوں سے محبت کرنا، اور اللہ کی جو تقدیر ہے اس سے محبت کرنا کہ یار اب میں راضی ہوں، بس آپ کا فیصلہ ہے نا تو میں راضی ہوں۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دعا نہ کی جائے، انشاءاللہ اس پہ ابھی ہم آتے ہیں، لیکن اینی وے یہ 3 درجات ہیں توکل کے۔ دا فرسٹ ڈگری از فار دی ascetics، the second degree is for the truthful ones and the third degree is for the messenger۔ سبحان اللہ، یہی جو اسکالر ہیں، یہ کتاب ہے ایکچولی التوکل بائی ابن ابی الدنیا، یہ اس میں سے ایک کوٹ ہے، انہوں نے کہا کہ جو پہلی ڈگری ہے، جو پہلا درجہ ہے توکل کا، وہ ہے کہ شکایت ہی چھوڑ دینا، وہ ascetics کے لیے، جو رہبانیت والے لوگ ہوتے ہیں، جو یہ عبادت گزار ہوتے ہیں، خانقاہوں میں آپ کو ملتے ہیں،
جو سیکنڈ ڈگری ہے وہ صدیقین کا درجہ ہے، یعنی وہ نیکسٹ لیول ہے نا، وہ عبادت گزار بھی ہیں اور وہ صدیقین بھی ہیں، صدیقین کے اپنے ایٹریبیوٹس ہیں. اور جو تھرڈ درجے پہ آ جاتا ہے، جو محبت کرنے لگتا ہے اللہ کی ڈگریز پہ، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف ہے کہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے اپنے 2 بیٹوں کو دفنایا، انہوں نے اپنے ہاتھ سے اپنی بیٹیوں کو دفن کیا. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل MA ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیر.